ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعسيتم وعسيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الأخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين اور بے شک اللہ نے تم سے اپنی مدد کا وعدہ سچا کر دکھایا جب تم انہیں اس کے حکم سے قتل کر رہے تھے یعنی جنگ کی ابتدا میں یہاں تک کہ جب تم نے بزدلی دکھائی اور رسول کے حکم کے بارے میں باہم جھگڑا کیا یعنی تیر اندازوں کا باہم اختلاف کے نیچے اترے یا نہیں اور جو ہی اس نے تمہیں وہ چیز دکھائی جس سے تم محبت رکھتے تھے یعنی مال غنیمت تو تم نے رسول کی نافرمانی کی کیونکہ تم میں سے کوئی وہ ہے جو دنیا چاہتا ہے اور تم میں سے کوئی وہ ہے جو آخرت چاہتا ہے پھر اس نے تمہیں ان کافروں سے پھیر دیا تاکہ وہ تمہیں آزمائے اور یقیناً اس نے تم سے درگزر کیا اور اللہ مومنوں پر فضل کرنے والا ہے اس آیت کا پس منظر کچھ یوں ہے کہ جنگ عہد میں پہلے پہل اللہ تعالی نے مسلمانوں کی مدد کی اور وہ مشرقین کو اللہ کے حکم سے خوب کاٹتے رہے لیکن جب فتح کے آثار نظر آنے لگے اور مشرقین اور ان کی عورتوں نے بھاگنا شروع کر دیا تو پچاس تیر اندازوں نے مال غنیمت دیکھ کر وہاں جگڑنا شروع کر دیا جنہیں عبداللہ بن جبیر کی قیادت میں وہاں درے پر متعین کیا گیا تھا کہ اس طرف سے مشرق نہ آنے پائے تو ان میں سے اکثر لوگوں نے کہتے تیس پینتیس لوگ جو تھے انہوں نے اپنی جگہ چھوڑی اور مال غنیمت سمیٹنے چلے گئے تو اس وجہ سے پھر مشرقین کو پیچھے سے آ کر مسلمانوں پر حملہ کرنے کا موقع مل گیا اور اس سے مسلمانوں کی فتح شکست میں بدل گئی اور بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑا حالانکہ شروع میں اللہ کی مدد آئی تھی ابن عباس کہتے ہیں جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنگ عہد کے موقع پر مسلمانوں کی مدد کی کسی اور موقع پر اس طرح مدد نہیں فرمائی جب ہم نے انکار کیا تو ابن عباس کہنے لگے میری بات پر انکار کرنے والوں کے درمیان اور میرے درمیان اللہ کی کتاب فیصلہ کرے گی ان پھر یہی آیت پڑھ کے سنائی کہ ولقت صدق اللہ واد وزت بےزن اللہ نے تم سے اپنا وعدہ یعنی مدد کا وعدہ سچ کر دکھایا جب تم اسی کے حکم سے انہیں قتل کر رہے تھے تو اللہ کی نافرمانی اور جھگڑا کرنا جو ہے اور اختلاف کرنا جو ہے یہ ناکامی کا سبب بنتا ہے اللہ کی مدد میں رکاوٹ کا سبب بنتا ہے تو مسلمانوں کا جو اختلاف ہے وہ بہت نقصان دہ چیز ہے اور دنیا کی محبت جو ہے وہ دشمن کے دل سے روب ختم کرنے کا سبب بنتی ہے صوبان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قریب ہے کہ تم پر دنیا کی اقوام چڑھ آئیں گی جیسے کھانے والوں کو کھانے کے پیالے پہ دعوت دی جاتی ہے تو کسی کہنے والے نے کہا کیا ہم اس زمانے میں بہت کم ہوں گے آپ نے فرمایا نہیں بلکہ تم اس زمانے میں بہت کثرت سے ہوگے لیکن تم سیلاب کے اوپر چھائے ہوئے کوڑے کباڑے کی طرح ہوگے اور اللہ تمہارے دشمنوں کے سینوں سے تمہاری اور روب نکال دے گا اور اللہ تمہارے دلوں میں بزدلی ڈال دے گا کسی کہنے والے نے کہا یار اللہ وہن یا بزدلی کیا چیز ہے آپ نے فرمایا دنیا کی محبت اور موت سے نفرت یعنی تمہارے دلوں میں جب دنیا کی محبت آ جائے گی اور موت سے ڈرنے لگو گے تو پھر اللہ کی مدد نہیں رہے گی وہ من کو میوری تم میں سے کوئی ایسا بھی ہے جو آخرت چاہتا ہے اور ان میں سے ایک مثال ملتی حضرت انس بن نظر کی جو بدر کی لڑائی میں حاضر نہیں ہو سکے تھے تو انہوں نے ارض کیا رسول اللہ میں پہلی لڑائی سے غائب رہا تھا جو آپ نے مشرقین کے خلاف لڑی اگر اب اللہ نے مجھے موقع دیا تو اللہ ضرور دیکھ لے گا کہ میں کیا کرتا ہوں پھر جب عہد کا دن آیا اور مسلمان بکھر گئے تو انس بن نظر نے کہا اے اللہ جو کچھ مسلمانوں نے کیا میں اس سے معذرت کرتا ہوں اور جو کچھ مشرقین نے کیا میں اس سے بیزار ہوتا ہوں پھر وہ آگے بڑھے مشرقین کی طرف تو سعید بن معاذ سے سامنا ہوا انس بن نظر نے کہا سعید بن معاذ میں تو جنت میں جانا چاہتا ہوں اور نظر کے رب کی قسم میں جنت کی خوشبو عہد کے پہاڑ کے پاس پاتا ہوں سعد رضی اللہ انہوں نے کہا یا رسول اللہ جو انہوں نے کر دکھایا اس کی مجھ میں تو ہمت نہ تھی انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد جب انس بن نظر کو ہم نے دیکھا تو تلوار نیزے اور تیر کے اسی زخم ان کے جسم پر تھے اور وہ شہید ہو چکے تھے مشرقین نے ان کے آزا بھی کاٹ دیے تھے اور کوئی انہیں پہچان نہ سکا تھا صرف ان کی بہن نے انگلیوں کے پوروں سے انہیں پہچانا تھا یعنی اس طرح تو ان کی تعریف کرتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان میں سے کوئی ایسا ہے جو آخرت چاہتا ہے وہ من کو میوری اسی طرح ابو طلحہ کے بارے میں بھی آتا ہے کہ وہ کس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کر رہے تھے اس میں خواتین بھی پیچھے نہیں رہی امارا ام ام جو تھی وہ کس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے آ کر آپ کا دفاع کر رہی تھی یہ وہ لوگ تھے کہ جو انتہائی مخلص تھے اور آخرت چاہتے تھے کہ دنیا میں زیادہ سے زیادہ بڑی چیز جو ہے وہ جان ہے اگر وہ بھی اللہ کو دے دی تو پھر کیا اللہ تعالیٰ اس کا اکرام نہیں کرے گا تو اس جنگ میں حضرت عائشہ حضرت ام سلیم اور دیگر خواتین جو تھی وہ بھی شامل تھیں زخمیوں کو وہ پانی پلا رہی تھیں اور وہ مشکے بھر بھر کے لا رہی تھی تم مسرف ولاقد اف ان کم و اللہ حضوف پھر تم کو ان سے پھیر دیا یعنی جب یہ سارے امور تمہارے اندر پائے گئے کون سے جو پیچھے جن کا ذکر ہوا ہے تو اللہ نے تمہیں ان کے مقابلے میں پھیر کر بگا دیا اللہ تعالی کی طرف سے تمہاری آزمائش اور تمہارے امتحان کے طور پر دشمن جیت گیا تاکہ مومن اور کافر فرما بردار اور کافر نافرمان کے درمیان فرق ہو جائے اور تاکہ تم سے جو غلطی ہوئی اس مصیبت کے ذریعے تمہیں معاف کر دے وہ آتا ہے نا کہ وہاں مصیبت فبما بہ ایدیکم یہ جو مشکل تم پہ آئی تمہارے اپنے ہی کمائی سے آئی تمہاری اپنی غلطی سے آئی تو اس غلطی کا کفارہ بھی تو کرنا تھا نا اور وہ شکست کی صورت میں ہوا کفارہ اور پھر ولا قد افا ان اور اللہ نے تو معاف کر دیا یعنی اللہ سبحان تعالی اپنے بندوں سے درگزر کرتا ہے اور مسائب پر ان کو اجر عطا کرتا ہے اور ان کو سبق سکھاتا اور آئندہ کے لیے ان کو بہتر انسان بناتا یعنی مشکلات کے اندر بھی بڑی خیر چھپی ہوئی ہوتی ہے مشکل آنے سے انسان گھبراتا ضرور ہے لیکن اس کے ذریعے بھی انسان کو بہت سے فائدے حاصل ہوتے ہیں لکیلا تحظن اللہ ما فاط کم ما لاما بکم و اللہ خبیر منون جب تم چڑھتے جا رہے تھے اور کسی ایک کو بھی مڑ کر نہ دیکھتے تھے حالانکہ رسول تمہیں تمہارے پیچھے سے پکار رہے تھے تو اس نے یعنی اللہ نے تمہیں غم پر غم دیا تاکہ تم اس پر رنج نہ کرو جو تم سے چھن گیا اور نہ اس مصیبت پر جو تمہیں آ پہنچی اور جو تم عمل کرتے ہو اللہ اس کی خوب خبر رکھنے والا ہے تو یہاں پر اس منظر کا نظارہ پیش کیا جا رہا ہے کہ جب کفار کے اچانک حملے کی وجہ سے مسلمانوں میں بگدڑ مچ گئی اور مسلمانوں کی اکثریت نے راہ فرار اختیار کی اور بعض مدینہ کی طرف بھاگے بعض پہاڑوں کی طرف بھاگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو بلا رہے تھے اے اللہ کے بندو میری طرف آؤ اے اللہ کے بندو میری طرف آؤ تو پھر کیا ہوا فَأَثَابَكُمْ غَمَّمْ بِغَمِّنْ بم لکی لنو اللہ فا تو اللہ سبحانہ وتعالی نے غم پر غم ان پر نازل کر دیا یعنی ان کو ایسی خوفناک خبریں ملی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے ہیں اور اسی طرح کے دیگر چیزیں بھی پتر پتر ہو گئے اور وہ جو فتح غم میں بدلی تو اس کا غم بھی آ گیا تو بات یہ ہے کہ غم کی مقدار کو اللہ نے کیوں بڑھا دیا تاکہ پھر چھوٹے چھوٹی چیزوں پر انسان غم نہ کرے جو شخص بڑے امتحان میں کامیاب ہو جاتا ہے اس کے لیے چھوٹے امتحان کوئی معنی نہیں رکھتے جس کی زندگی میں بڑی آزمائشیں ہوتی ہیں اس کے لیے وہ چھوٹی چھوٹی باتیں پھر مانی نہیں رکھتی لیکن جو انسان خوشحال ہوتے ہیں نا عام طور پر آپ دیکھیں کہ جب سب کچھ ہوتا ہے تو پھر آپس میں لڑنا شروع کر دیتے ہیں جیسے آپ کہ بچے ہی ہوتے ہیں نا گھر میں جیسے تو جب وہ کھانا وانا کھا لیتے ہیں تو پھر کھیل شروع ہوتا ہے کھیل میں پھر لڑائی شروع ہو جاتی ہے تو جب بہت نعمتیں بھی انسان کو ملنے لگتی ہیں تو انسان اللہ کا نا ہو جاتا ہے لیکن جب مشکلیں آتی ہیں تکلیفیں آتی ہیں تو سب ایک دوسرے کے قریب ہو جاتے ہیں تو اللہ سبحان و تعالیٰ نے تمہیں غم پہ غم کیوں دیا تاکہ تم غم نہ کرو غم نہ کرو یہ تلقین کی جا رہی کیونکہ غم کرنے کے کئی نقصانات ہیں انسان کی ہمت کمزور ہو جاتی وہ بڑے مقاصد کے لیے کام نہیں کر سکتا غم انسان کے لیے تنگی پیدا کرتا ہے انسان کو بہت سے مفید کاموں سے روک لیتا ہے انسان بالکل جب بجھ جاتا ہے اور اس کے اندر کچھ کرنے کی ہمت نہیں رہتی کوئی چنگاری نہیں رہتی کوئی جذبہ نہیں رہتا کوئی موٹیویشن نہیں رہتی ہر چیز اس کو بیکار نظر آتی ہے کوئی کام کرنا اس کو فائدہ مند نہیں دکھتا تو پھر کیا ہوتا ہے کہ انسان اپنی زندگی ضائع کر دیتا ہے پھر اسی طرح انسان کے اندر نفسیاتی گرہیں لگ جاتی ہیں اس کا حوصلہ کم ہو جاتا ہے تو جتنا زیادہ انسان کے اندر شرح صدر ہوتا ہے جتنی موٹیویشن ہوتی ہے اتنا ہی انسان آگے بڑھتا ہے تو کوشش یہی کرنی چاہیے کہ غم کو اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دیا جائے دنیا امتحان کے لیے یہاں ہماری پیاری چیزیں ہم سے جدا ہوتی رہیں گی لیکن ان کو اللہ کا فیصلہ سمجھ کے قبول کر لینا چاہیے اور اللہ سبحانہ تعالی کی طرف بار بار پلٹنا چاہیے جو اپرچونٹی کھو جائے جو چیز چھوٹ جائے اس پر بھی غم نہیں کرنا چاہیے کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اصا شر ہو سکتا ہے ایک چیز جس جس سے تم تم محبت کرتے جس کو تم اپنے لیے خیر کا باعث سمجھتے ہو اور وہ تمہارے لیے شر کا باعث ہو اور اسی طرح جس چیز کو تم اپنے لیے شر کا باعث, ہو شر کا باعث سمجھ دو کہ یہ میرے ساتھ اچھا نہیں ہو اٹس ناٹ فیئر وہی تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہو وہ تمہیں ایک نیا انسان بنانے کے لیے آئی تو اس لیے جب انسان کے ہاتھ سے کچھ چھوٹ جائے کچھ کر نہ پائے یا کچھ اپرچونیٹیز چلی جائیں یا کوئی مال چلا جائے یا اولاد میں کچھ بھی انسان کا قدر اللہ یہ اللہ کی تقدیر تھی اور اللہ نے جو چاہا کیا اب ہرارا کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طاقتور مومن کمزور مومن سے بہتر ہے اور اللہ کو زیادہ محبوب ہے طاقتور ضروری نہیں کہ فزیکلی طاقتور ہو یعنی جس کا مرل بلند ہے جس کے اندر حوصلہ ہے ہمت ہے بڑے بڑے صدمے سہنے کی اور ہر ایک میں خیر موجود ہے کمزور اور طاقتور دونوں میں ہی خیر ہے جو چیز تمہیں فائدہ دیتی ہے اس میں رغبت کرو اس کی ہرس رکھو اور اللہ سے مدد مانگو آجز نہ آؤ پیچھے نہ اٹ جاؤ اگر تمہیں کوئی مصیبت آ جائے تو یوں نہ کہو کہ اگر میں اس طرح کرتا تو یوں نہ ہوتا بلکہ کہو قدر اللہ ہی وماشا افا الا اللہ نے یہی مقدر کیا تھا اور اللہ نے جو چاہا کیا کیونکہ لو سے شیتان کا کام شروع ہو جاتا لو سے مراد کاش کاش میں یہ نہ کرتا کاش میں وہاں نہ جاتا کاش میں یہ نہ کھاتا تو میرے ساتھ یہ نہ ہوتا نہیں پھر تو شیتان کا دروازہ کھل جاتا اور وہ انسان کے عمل کو حسرتیں بنا بنا کر اس پہ دکھاتا ہے جس سے اس کے غم میں مزید اضافہ ہوتا ہے ہم وہ غم سے پناہ بھی مانگنی چاہیے وہ دعا پڑھنی چاہیے کوشش کرے انسان کے روزانہ کے معمولات میں شامل کر لے اللہ انی اعوذ کبن من و الحزنی ولاجز ولکس علی و الجبنی ولبک و غلطی و